अस्सलाम वालेकुम। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस शरीफ है कि एक पनाह लेने वाला काबे में पनाह लेगा और मारा जाएगा। फिर एक और पनाह लेने वाला काबे में पनाह लेगा और वो तुम्हारे इमाम मेहदी होंगे। मफहूम यही है, एग्जैक्ट अल्फाज अल्लाह मुझे माफ़ करे। तो 1979 में मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कहतानी के पैरोकारों ने खाने काबा पे कब्ज़ा करके मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कहतानी की को इमाम मेहदी करार दिया और बड़ा वो, अब ज़्यादा तफसील क्या बताऊँ, सबको ही पता है कि उसमें कितने हाजी शहीद हो गए थे। ये इमाम मेहदी के ज़हूर की पहली निशानी समझ ले, और उसके बाद अल्लाह ताला ने हालात बनाने शुरू कर दिए। इमाम मेहदी की अफवाज खुरासान से जाएंगी और यमन से। तो उसी साल रूस ने अफ़गानिस्तान पे कब्ज़ा किया और अफ़गानिस्तान में जंग शुरू हुई, जिसके समरात मैं कहूँगा कि एक बहुत बड़ी खुशकिस्मती थी आलम इस्लाम की, और वो थी खिलाफत इस्लामिया। खिलाफत कायम हुई, इस्लाम का सोशल पॉलिटिकल इकनॉमिकल सिस्टम जो है वो नाफिज हुआ। फिर अमेरिका ने उस पर हमला कर दिया, लेकिन वो खिलाफत कायम रही और कायम है अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरा था यमन से अफवाज आएंगी। तो आज से कोई 8 साल पहले सऊदी अरेबिया ने यमन पे हमला कर दिया, यमन के हूसियों पे, और उनको बागी कहा गया, उनको कुचलने की कोशिश की गई। लेकिन वो इतने ताकत से उभरे कि अब उनके लिए सुपर पावर्स भी कोई हैसियत नहीं रखती और हर किसी के साथ वो लड़ जाने को तैयार हैं। अफ़गानिस्तान में जो कुछ हुआ, पहले यूएसएसआर की अफवाज और फिर अमेरिका की अफवाज। अब यहाँ पे एक बड़ी ही दिलचस्प सूरत हाल एक और पैदा होती है। इमाम मेहदी की तलाश, जुस्तजू, उनका इंतज़ार जैसे हम कर रहे हैं ऐसे ही सारे ही कर रहे हैं, सारे ही गैर मुस्लिम भी कर रहे हैं। यहूद व नसारा हमसे भी ज़्यादा कर रहे हैं। उनका भी एक एंटी क्राइस्ट का नज़रिया है। तो सोचने वाली बात है कि कुरैश में बनु हाशिम में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद सादात, इनको ढूंढना क्या मुश्किल था। अब तो वो ऐसे आ चुके हैं, सारा डेटा एक ही क्लिक पे सारा दस्तयाब हो जाता है सारी दुनिया का। लेकिन अफ़गानिस्तान में जंग की वजह से कोई डेटा नहीं है। तो एक हदीस शरीफ है कि खुरासान से जब लश्कर आएगा तो उसके साथ शामिल हो जाए, मफहूम बयान कर रहा हूँ, उसमें तुम्हारे खलीफा मेहदी होंगे। तो खुरासान से जो लश्कर आएगा ये कब आएगा? और दूसरा बात यह कि क्या इमाम मेहदी की पैदाइश और आपकी तरबियत जो है वो अफ़गानिस्तान में की गई? तो मेरा ख्याल है कि हाँ, वहाँ पे आपकी पैदाइश और आपकी तरबियत हुई है। तो आप सादात, लेकिन तमद्दन, बूदोबाश, आपका रहना सहना, ज़बान, बोलचाल, ये सारी खुरासान के लोगों की तरह है। खुरासान से मेरी मुराद वो इलाके हैं जिसमें आजकल मौजूदा अफ़गानिस्तान है, ईरान का कुछ इलाका है, जो सेंट्रल एशिया उसके कुछ इलाके हैं, पाकिस्तान का ये सारी बेल्ट जो है ये हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में खुरासान था। तो अब मुझे लगता है, मैं सोचता हूँ कि जो 40-42 साल
افغانستان میں انارکی رہی، جنگ رہی، پھر وہاں پہ خلافت بھی قائم ہوگی. تو یہ ایک مکمل تربیت تھی جو امام مہدی کی ہوئی. اور آپ ایز اے سپاہی بھی اور ایز اے جرنل بھی آپ کی بڑی زبردست تربیت ہوئی کہ آپ نے دو مختلف افواج سے جنگ کی، دو مختلف نظریات رکھنے والی افواج سے، دو مختلف قسم کے ہتھیار رکھنے والی فوج سے آپ نے جنگ کی. تو جب آپ تشریف لائیں گے، اچھا آپ عرب میں آئیں گے کیوں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف ہے کہ جب ایک خلیفہ مر جائے گا تو اس کے 3 بیٹے جو ہیں وہ آپس میں خانہ جنگی ہوگی، جدال قتال ہوگا. تو منی میں حاجیوں کی بہت بڑی تعداد قتل ہو جائے گی اس خانہ جنگی کی وجہ سے، تو حج موقوف ہو جائے گا. تو جہاں تک میرا خیال ہے، کیونکہ جب احادیث کو ملاتے ہیں تو ایسے ہی لگتا ہے کہ خراسان سے جو لشکر آئے گا وہ مکہ اور مدینہ میں کم از کم ان 2 جگہوں میں اور ان کو ملانے والے رستوں کو محفوظ کر دیں گے، امن قائم کر دیں گے وہاں پہ. اس لیے آپ اس لشکر میں ہوں گے، لیکن آپ کو بھی نہیں پتہ ہوگا، نہ کسی اور کو پتہ ہوگا. تو جب امام مہدی کا ظہور ہوگا، اس ظہور پہ تو پھر بہت بعد میں بات کریں گے کہ کیا کچھ ہوگا، کیا کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ بڑا لمبا ٹاپک ہے. لیکن آپ کی افواج جو ہیں، ویسے تو ساری دنیا سے مسلمان آپ کے سپہ سالاری میں لڑنے کو اپنے لیے اعزاز سمجھیں گے، خوش قسمتی تصور کریں گے. لیکن خاص 2 جگہ سے آپ کی افواج آئے گی، ایک خراسان سے اور ایک یمن سے. تو اب اگر ہم دیکھیں تو پچھلے 8 سال سے یمنیوں کی جو تربیت ہو رہی ہے، اور پھر جس طرح وہ یمنی حوثی جو ہیں انہوں نے جس طرح اس فلسطین اور اسرائیل کے تنازع میں جس طرح سٹینڈ لیا ہے اور کسی سے بھی نہیں ڈر رہے، اور معاشی طور پہ انہوں نے اسرائیل کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے، اور جنگی طور پہ بھی وہ بالکل نہیں گھبراتے. امریکہ کے جتنے حملے ہوئے ہیں اس کے لیے وہ پہلے ذہنی طور پہ تیار تھے، ان کو پہلے ہی اپنے آپ کو سارا اپنا اثاثے محفوظ کر لیے تھے. امریکہ اور برطانیہ کے یہ حملے ناکام گئے، چند بے گناہ شہریوں کے علاوہ ان کی اموات کے علاوہ ان کو کچھ حاصل نہیں ہوا. اور حضرت نبی کریم نے فرمایا کہ ایمان یمن میں ہے. اور اب اس کو ہم جو یہ فرقہ بندی میں پڑے ہوئے ہیں اس سے اب نکل آنا چاہیے، کیونکہ ہوتی جو ہیں حوثی قبائل جو ہیں وہ سب شیعہ ہیں. تو اب ہمیں چاہیے کہ ہم اس فرقہ بندی سے نکلیں اور جو جس بھی مکتبہ فکر سے ہیں اس کو مسلمان سمجھیں، اس کو مومن سمجھیں اور اس کا ساتھ دیں. تو یمن کی طرف سے بھی امام مہدی کو مدد آئے گی، اور ان کی کیسی تربیت ہو رہی ہے. فلسطین سے بھی ان کی مدد ہوگی. تو فلسطین میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسے فلسطینیوں نے جانوں کی قربانی دی اور کس جذبے سے وہ لڑ رہے ہیں، اور اسرائیل کو کہ انہوں نے تقریباً 1/3 فوج انہوں نے مکمل طور پہ ختم کر دی ہے یا مفلوج کر دی ہے، اور ان کے جو اسلحہ ہے اسرائیل کا تقریباً آدھا اسلحہ ختم ہو چکا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی وہ نصرت ہے جو امام مہدی کے آنے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تیار کر رکھی ہے، اور ان کے ساتھ لڑنے والے افواج کو پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کی تربیت شروع کر دی ہے. السلام علیکم.